وأحسن منك لم ترقت عيني وأجمل منك لم تلد النساء خلقت مبرأ من كل عيب خلقت مبرأ من كل عيب كأنك قد خلقت كما تشاء یہ کتاب برکت والی ہے جسے ہم نے آپ کی طرف نازل فرمایا ہے تاکہ دانش مند لوگ اس کی آیتوں میں غور و فکر کریں اور نصیحت حاصل کریں استغفر اللہ الذی لا الہ الا ہوا الحی القیوم ما توب سامعین و ناظرین اکرام السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ سامعین اکرام سورہ ملک آیت نمبر ایک حصہ اول آج کا موضوع کیا ہمارا سر غیر اللہ کے سامنے جھکا ہوا ہے اس کے ساتھ آج کے سبق کا آغاز کرتے ہیں سب سے پہلے گزشتہ سبق کا اعادہ ہوگا یا ایوہا النبی جاہد الكفار والمنافقین واغلظ علیہم ومأواہم جہنم وبئس المصیر اے نبی مکرم آپ کافروں اور منافقوں سے جہاد کیجئے اور ان پر سختی فرمائیے اور ان کا ٹھکانہ جہنم ہے اور وہ کیا ہی برا ٹھکانہ ہے ضرب اللہ مثلا للذین امرأة نوح و امرأة لوط كانتا تحت عبدين من عبادنا صالحين فخانتاهما فلم يغنيا عنهما من الله شيئا وقيل ادخلا النار مع الداخلين الله نے ان لوگوں کے لیے جنہوں نے کیا ہے نوح علیہ السلام کی عورت اور لوط علیہ السلام کی عورت واہلا اور واحلہ کی مثال بیان فرمائی ہے وہ دونوں ہمارے بندوں میں سے دو صالح بندوں کے نکاح میں تھیں سو دونوں نے ان سے خیانت کی پس وہ اللہ کے عذاب کے سامنے ان کے کچھ کام نہ آئے اور ان سے کہہ دیا گیا کہ تم دونوں عورتیں داخل ہونے والوں کے ساتھ دو میں داخل ہو جاؤ وضرب الله مثلا للذين امنوا امراه فرعون اذ قالت رب ابن لي عندك بيتا في الجنه ونجني, ونجني من فرعون وعمله ونجني من القوم الظالمين اور اللہ نے ان لوگوں کے لیے جو ایمان لائے ہیں زوجہ فیرون آسیہ بنت مزاحم کی مثال بیان فرمائی ہے جب اس نے عرض کیا اے میرے رب تو میرے لیے بہشت میں اپنے پاس ایک گھر بنا دے اور مجھ کو فرعون اور اس کے عمل بد سے نجات دے دے اور مجھے ظالم قوم سے بھی بچا لے ومريم ابنة عمران التي أحصنت فرجها فنفخنا فيه من روحنا وصدقت وصدقت بكلمات ربها وكتبه وكانت من القانتين. اور دوسری مثال عمران کی بیٹی مریم کی بیان فرمائی ہے جس نے اپنی عصمت و عفت کی خوب حفاظت کی تو ہم نے اس کے گربان میں اپنی روح پھونک دی اور اس نے اپنے رب کے فرامین اور اس کی نازل کردہ کتابوں کی تصدیق کی اور وہ اطاعت گزاروں میں سے تھی سامنے ملک آیت نمبر ایک یہ مکی صورت ہے سامنے اکرام تین نبوی اس کا نزول ہے یعنی مکے میں مکے نبوت کے اعلان کے تیسرے تیسرے سال یہ نازل ہوئی ہے اور اس میں وہی بنیادی مضامین ہیں یعنی توحید رسالت اور آخرت جو کہ عام عمومی طور پہ مکی صورتوں کا خاصہ ہے اور اب اس میں جو پہلی آیت ہے وہ ہے تبارک اللذی بیدہ الملک یہ بہت بابرکت ہے وہ ذات جس کے ہاتھ میں بادشاہی ہے وہ علا کل شین قدیر اور وہ ہر چیز پر قادر ہے اللذی خلق الموتہ اور اللہ تعالیٰ وہ ذات ہے جس نے پیدا کیا ہے موت اور زندگی کو لے ابلوکم تاکہ تمہیں آزمائے ایوکم احسن و عملہ کون تم میں اچھا عمل کرتا ہے وہل العزیز الغفور اور وہ غالب ہے اور بخشنے والا ہے سور اللہ جی کی بہت اہمیت بھی ہے اور اس طریقے سے بھی کہ یعنی حدیث کا مفہوم یہ ہے کہ اس کو پڑھنے والا قبر کے عذاب سے محفوظ رہتا ہے اور یعنی یہ بخشش کی باعث بن سکتی ہے یہ صورت نہ صرف یہ بلکہ اور صورتیں بھی لیکن اس کی خاصیت ہے لہٰذا سونے سے پہلے اس کو یعنی اپنا معمول بنا لیں اس کو پڑھنے کا لیکن پڑھنے کا فائدہ اس وقت تک نہیں ہوگا کہ جب تک ہم اس کے مضامین پر عمل نہ کریں یا اس کے متعلق سوچیں نہیں یہ بات نوٹ کر لیں قرآن کی جتنی بھی اہمیت ہے اور جتنا بھی فائدہ ہے وہ اس پر عمل کرنے تک محدود ہے ایک عمل کرنے والا اگر قرآن کی تلاوت کرتا ہے اور اس کو اپنا معبول بنا لیتا ہے تو اس کو اور بھی زیادہ فائدہ ہوگا اصل میں یہ بات نوٹ کر لیں کہ یہ کتاب کتاب ہدایت ہے کتاب تلاوت نہیں ہے اس کو اللہ تعالیٰ نے اس لیے نہیں نازل کیا کہ بس آپ اپنی مرضی سے زندگی گزاریں اور اس کی تلاوت کرتے رہیں بہرحال سوچنے کی بات ہے تو جو پہلا لفظ ہے وہ آپ نے سنا اس کا کہ بہت بابرکت ہے وہ ذات جس کے ہاتھ میں بادشاہی ہے اور اور وہ ہر چیز پر قادر ہے دیکھیں جن حالات میں یہ صورت نازل ہو رہی تھی وہ حالات بھی مدنظر رکھے اور میں آپ سے کہتا رہتا ہوں کہ آج زمانہ جاہلیت سے کچھ زیادہ فرق نہیں ہے یعنی ان جاہل لوگوں نے اللہ کو چھوڑ کے اور معبود بنا لیے تھے ہم نے بھی بنا لیے ہیں انہوں نے اللہ کے گھر میں تین سو ساٹھ بت رکھ دیے تھے اور ان کو پکارتے تھے اور ہمارے جو سینہ دل ہے اس میں بھی ہم نے مختلف بدھ سجائے ہوئے ہیں اور اس کو ہم پکارتے رہتے ہیں عملی طور پہ <تصفح> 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 تو کچھ زیادہ مختلف نہیں ہے اس سے یعنی اس بات سے کہنے کا میرا مطلب یہ ہے کہ ہم اسی تناظر میں دیکھیں ہم اس صورت کے نزول کو یا اس کے مضامین کو اور وہی اسی ماحول میں رہ کے ہم محسوس کریں کہ یہ آیات نازل ہو رہی ہیں اور اللہ تعالیٰ ہمیں اپنی طاقت اور اپنی قدرت اور اپنی ربوبیت بتا رہے ہیں جیسے کہ ابھی آ رہے ہیں اللہ تعالیٰ کی ربوبیت جو ہے خلق سبع سماوات دباقہ اور یہ تمام مضامین ہیں اگر آپ دیکھیں وَلَقَدْ زین سماعت دنیا اور یہ سب مضامین انشاءاللہ آئیں گے لیکن آپ اپنے آپ کو دور جاہلیت میں محسوس کریں کہ ہمیں کچھ بھی پتہ نہیں دین کے متعلق اور دیکھیں حقیقت میں تو بات کیا ہے حقیقت میں تو بات یہ ہے کہ اللہ وہ کہتے ہیں نا کہ شاعر جو اکثر میں آپ کے سامنے شعر بھی پڑھ دیتا ہوں کہ بتوں سے تجھ کو امیدیں اور خدا سے نو امیدی ہمارا توکل اعتماد و بھروسہ صرف میٹیریل پر ہے مٹیریل حاصل ہو جائے دنیا حاصل ہو جائے اس میں اللہ اگر ناراض بھی ہو جائے تو ہو جائے یہ ہماری ایک ذہنیت میں بگاڑ آ چکا ہے اگر آپ دیکھیں اور سوچیں ہماری خواہشات پوری ہوتی رہیں ہمارے دنیا کے مفادات پورے ہوتے رہیں اور اس میں اللہ کے احکامات کی اللہ کے قانون کی اور اللہ کی رضا کی ہمیں کوئی پرواہ نہیں ہے آج دیکھ لیں عام طور پہ جس طرح کی یعنی جس طرح کے ماحول میں میں اور آپ رہ رہے ہیں وہاں لوگوں کو یہ پرواہ نہیں ہے دیکھیں کرپشن جو ہے اس ملک کا خاصہ بن چکی ہے نہ صرف اس ملک کا برے بلکہ پوری امت مسلمہ کا کرپشن کرپشن کیا ہے کہ دوسرے کا یعنی آپ دوسرے کے حق میں ڈنڈی مارتے ہیں یعنی کرپشن کا جب میں نام لیتا ہوں تو آپ اسے مالی کرپشن کی طرف لے جاتے ہیں آپ کا ذہن چونکہ اسی کے ساتھ وہ ہے عادی ہے کہ آپ کرپشن کو پیسوں کی کرپشن قرار دیتے ہیں ایسی بات نہیں ہے کرپٹ کا مطلب یہ ہے کہ آپ نے دوسرے کا جو حق آپ کا نہیں تھا دوسرے کے حقوق میں سے آپ نے وہ حق لے لیا اور اس کے مالک و مختار بن گئے عام طور پہ یعنی اگر پیسوں کی کرپشن ہے تو وہ یہی ہے کہ ایک سرکاری افسر گھر میں وہاں دفتر میں بیٹھا ہوا ہے اور جو سرکاری سودے ہیں اور جو جو خرید و فروخت ہوتی ہے ادارے جو کرتے ہیں نا تو اس میں آ, کرپشن جو ہے یہ اپنا حق سمجھتے ہیں اور پھر اس کو جائز بھی سمجھ لیتے ہیں یعنی کرپشن کے بنیادی طور پر آپ سوچیں نا کرپٹ <applause> <تصفح> <تصفح> ہم کسی کہتے کہ جو گورنمنٹ کے خزانے میں بھی یعنی اس کو بھی لوٹنے کی کوشش کرے پھر جو سائل اس کے پاس آئے اور ایسے حالات پیدا کرے کہ بغیر رشوت کے سائل کو بتا چل جائے کہ یہاں اس دفتر میں بغیر رشوت کے کام نہیں ہوتا جائز کام بھی نہیں ہوتا اور یہ سارے ہمارے ملک کا ماحول ہے اب اس میں صرف میں آپ کو یہ بات کہہ رہا ہوں کہ <تصفح> کرپشن جو کرتا ہے سرکاری سودوں میں یا خزانے پہ تو اب یہ ہے نا کہ جو پیسے وہ لے رہا ہے کک بیکس لے رہا ہے جو کرپشن کر رہا ہے تو اس میں اس کا حق تو نہیں بنتا اس کا تو جو ڈیوٹی ہے وہ یہ ہے کہ بھئی تم سرکار کے نمائندے ہو اور سرکار کی طرف سے تم ایک سودے اور ڈیلنگ کو پورا کرو اس میں کرپشن یا کک بیک تمہارا حق نہیں ہے وہ لے لیتا ہے اور اس کو پھر اپنا حق سمجھتا ہے بلکہ کرپشن کرنے کو اپنا حق سمجھتا ہے یہ تو سب لوگ کرتے چلے آ رہے ہیں اور یہ تو ہمارے محکمے کا تر امتیاز ہے <coughs> پھر جب تک جب سائل آتا ہے دوسری طرح جو رشوت کا معاملہ ہے نا تو وہ ایک جائز کام ہے دفتر بنے اس لیے ہے کہ لوگوں کے کام کرے اور مسائل حل کرے لیکن آپ کو چونکہ اللہ تعالیٰ نے اختیار دے دیا ہے تو آپ فائل کو روک لیتے ہیں اور فائل گم بھی گم بھی جاتی ہے بہرحال اسے طریقوں سے میرا کوئی واسطہ نہیں ہے لیکن میں آپ کو کہہ رہا ہوں کہ افسران جو ہیں یا جو بھی ہیں ہوا وہ بابو صاحبان ہیں یا افسران ہیں وہ بھی سائل کو تنگ کرتے ہیں کہ بھئی یہ فائل کے نیچے پئیے لگائے اور جو اس کا حق نہیں ہے وہ اس کو یعنی حق سمجھ کے لیے لیتے ہیں کہ بھئی یہ اور آپ کو معلوم ہے کہ بعض محکموں میں ہر کام کے ریٹس مقرر ہیں اس کی میں تفصیل میں نہیں جاتا لیکن میں آپ کو ایک عمومی بات بتا رہا ہوں لیکن جو کرپشن میں آپ کو کہہ رہا ہوں کہ یہ اس کا دائرہ ذرا وسیع ہے اصل معاملہ تو دنیا میں آکے کے ہمارا اللہ کے ساتھ ہوتا ہے اور اصل حق بندگی کا اللہ کا ہے اب اس میں یعنی اللہ تعالیٰ نے ہمیں اختیار دے کے یہ ہمیں ہدایت کی ہے کہ اس اختیار کو استعمال نہ کرو اور زندگی اپنی مرضی سے نہ گزارو خواہشات نفس سے تم زندگی نہ گزارو اور تم میری مرضی سے زندگی گزارو اہ بن حافہ امایہ عطیّن قمنی حدن فمن طب ہدایہ فلا خوفنا علیہم ولا یا یحزنون میں تمہیں بتاؤں گا کہ زندگی کیسے گزارو اور تو اور میں نے جس نے ان ہدایات کے مطابق زندگی گزاری تو اس پہ نہ کوئی خوف ہوگا نہ غم ہوگا یعنی یہ لوگ کامیاب ہوں گے اب اللہ تعالیٰ نے یہ بندگی جو ہے کہنا ماننا یا اللہ کے کہنے کے مطابق زندگی گزارنا اللہ کو حاکم سمجھ کے اللہ کے حکم کے سامنے سر جکا دینا یہ دیکھیں تھوڑی سی توجہ رکھیں دیگر کام چھوڑ دیں میری بات سنیں دیگر جو آپ کام کر رہی ہیں خواب و نفل نماز ہی کیوں نہ ہو اس کو تھوڑا سا آپ چھوڑ دیں تو اور پھر اس کے بعد مطلب بات چیت دیکھیں میں کر رہا ہوں تو یہ تو آپ سے میں مخاطب ہوں آپ کسی اور کام میں مصروف ہو گئیں اور آپ لوگ درس لگا لیتے ہو تو اس کا کیا مطلب ہوتا ہے کہ یہ ایک روایت ہے درس ہوتا رہتا ہے باتیں ہوتی رہتی ہیں وہ سر سے گزرتی رہتی ہیں اور اکثر یہ ہوتا ہے کہ پھر آپ کو یعنی جب درس ختم ہوتا ہے تو آپ کو ان الفاظ کے معنی بھی نہیں آتے جو ہم نے ابھی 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 پڑھے تو بہرحال یہ عادت ٹھیک نہیں ہے اس کو ذرا سدھارنے کی ضرورت ہے یعنی ہر چیز کو آپ روایات میں نہ گم کر دیں کہ بھئی یہ ایک روایت ہے نماز پڑھنا ہے ایک روایت ہے روزہ رکھنا ہے ایک روایت ہے کرپشن کر رہے ہیں ایک روایت ہے حرام کھا رہے ہیں ایک روایت ہے جھوٹ بولنا ایک روایت ہے مثال کے طور پر عرض کر رہا ہوں ہر چیز کو ہم نے اچھی ہو یا بری وہ روایات اور عادت اور م... یعنی رواج زمانہ سمجھ لیا ہے یہ زمانے کا رواج ہے لوگ فیشن لوگ ایسا کرتے ہیں لوگ ایسا تو بہرحال یہ بات صحیح نہیں اور <coughs> میں آپ کو یہ کہہ رہا تھا کہ سورہ جو ہے سورہ مبارکہ جو ہے سورہ ملک اس میں اللہ تعالیٰ یہ اصل میں نازل ہوئی ہے جاہلیت کے دور میں ابتدائی دور میں اور میں آپ کو یہ عرض کر رہا تھا کہ آپ قطن یہ نہ سمجھیں کہ دور جاہلیت ختم ہو چکا ہے لیکن ابھی جس وقت ہم یہ تلاوت کر رہے ہیں یہ مضمون بیان کر رہے ہیں یہ مارچ کا مہینہ ہے دو ہزار انیس کا تو اس وقت جو ہے یہ پورے زمانے جاہلیت پورے آب و تاب کے ساتھ چمک رہا ہے ہم رہ رہے ہیں دور جاہلیت میں ہمیں دین دین کی ہماری نظر میں کوئی اہمیت نہیں ہے جس طرح کہ مشرقین مکہ بلکہ ہم نے بھی اپنے لیے ایک دین چن لیا ہے اپنی خواہشات سے ایک دین بنا لیا ہے اور چند چیزوں کو ہم دین کا مجموعہ قرار دیتے ہیں نماز روزہ حج زکاة اور بس اس کے علاوہ کچھ نہیں اور وہ بھی اپنی مرضی سے نماز اپنی مرضی سے اور روزہ بھی آپ دیکھیں کہ اس کے آداب کا ہم خیال تو نہیں رکھتے اور زکاة تو بہت بڑا بوجھ بن جاتی ہے حج جو ہے اس پر بھی بہانے بنتے رہتے ہیں مختلف بہانے بنتے رہتے ہیں کہ اگلے سال چلے جائیں گے اگلے سال چلے جائیں گے ابھی تو بڑی زندگی ہے بہرحال تو میں یہ کہہ رہا ہوں کہ یہ صورت جب جن حالات میں نازل ہو رہی تھی وہی حالات آج بھی ہیں ہمارے بھی بے شمار بت ہیں جو ہم نے اپنے سینے سینے دل میں سجا لی ہیں اور آپ یقین کریں کہ یہ بت توڑنے کے لیے ہم تیار نہیں ہیں مثال کے طور پہ بہت سے لوگ ہوں گے جو میری یہ بات چیت سن رہے ہوں گے اور میں اکثر یہ بات کرتا رہتا ہوں کہ شوہر اور بیوی کو اللہ کے حکم کے مطابق ایک دوسرے سے سلوک کرنا چاہیے لیکن آپ دیکھیں کہ وہ اثر آتے ہی نہیں ہیں اس کا یہ مطلب نہیں ہے کہ میری بات میں اثر نہیں ہے وہ تو ایک الگ مسئلہ ہے لیکن اصل بات یہ ہے کہ جو کام آپ کرنا ہی نہیں چاہتے تو اس کی طرف آپ کی توجہ نہیں جاتی آپ اسی طرح اپنی مرضی سے زندگی گزار رہے ہیں جیسے کہ ہے اللہ اور اس کے رسول کے حکم کے ساتھ اصل بات یہ ہے کہ آ... اللہ اور اس کے رسول کے حکم کے سامنے سر جھکانے کے لیے ہم تیار نہیں ہیں اور اس کی اصل وجہ یہ ہے کہ ہمارا مقصود اللہ نہیں ہے زندگی گزارنے کا ہم ایک آسائشات والی زندگی گزارنا چاہتے ہیں اور دنیا ہی ہمیں آ... یعنی حقیقی زندگی لگتی ہے اصل زندگی آپ سارے پروگرام دیکھ لیں آپ اپنے ساری توجہات جو بھی توجہ ہے آپ کی آپ کی توجہ کا مرکز ظاہر ہے باطن نہیں ہے یہ ایک عام بات ایک چھوٹا سا جملہ میں کہہ رہا ہوں لیکن اس کو آپ سوچیں, سوچیں اس میں کہ ہماری توجہ کا مرکز جو ہے ظاہر ہے باطن نہیں ہے اب جب یہ حالات ہو جائیں تو پھر تو آپ کو نہ قرآن کی ضرورت ہے نہ حدیث کی ضرورت ہے لیکن بات یہ ہے کہ جب بھی آپ کی آنکھیں بند ہوں گی تو پھر آپ کو اس بات کی اہمیت کا پتہ چل جائے گا اور پھر اس وقت آپ لوگ افسوس کرو گے کہ رب لولا اخرتنی الى اجل قریب اکم من الصالحین اس وقت آپ لوگ یہ کہو گے کہ اے ہمارے رب اتنی جلدی تھوڑی مہلت دے دیں ہمیں تو اب پتہ چل گیا اور ہم اب یعنی واپس دنیا میں جا کے حق نیکی کی تصدیق کریں گے اور صالحین میں سے ہو جائیں گے لیکن اللہ تعالیٰ فرماتا ہے ایسا تو نہیں ہو سکتا اب تو ایسا نہیں ہو سکتا وَلَنْ يُؤَخِّرَ اللہ نَفْسًا اِذَا جَا جا اللہ تعالیٰ جب ایک آدمی کی اجل آتی ہے تو اس کو واپس نہیں کرتا تو بہرحال بات یہ ہے کہ وہ حاسبو قبلان تو حاصبوں کے ایک حدیث کا مفہوم ہے کہ اپنے حساب کر لو اپنا اس سے قبل کہ تم سے حساب لیا جائے تو ہم اپنا دوسروں کا تو حساب کرتے ہیں بیوی بی اکثر شوہر کا محاسبہ کرتی رہتی ہے کہ میں نے تمہیں ایسا ایسا کہا یہ کہا وہ کہا تم میری بات پہ توجہ ہی نہیں دیتے بعض اوقات شوہر جو ہے وہ بیوی بی سے گلا مند ہوتا ہے کہ دیکھو میں تمہیں کہتا ہوں کہ یہ مت کرو وہ مت کرو لیکن تم میری بات پہ توجہ ہی نہیں دیتی تو ہم ایک دوسرے کا محاسبہ تو کرتے رہتے ہیں لیکن یہ ہے کہ اپنا محاسبہ کرنا بہت زیادہ ضروری ہے ہم میں ہمیں عام طور پہ انسان اپنے آپ کو اقل کل سمجھتا ہے اور غلطی اپنے آپ میں نہیں لیکن وہ دوسروں کی طرف اشارہ کرتا ہے کہ یہ دوسرا جو ہے یہ غلطی پر ہے میں تو ٹھیک ہوں مجھے کیا ہے لیکن بات یہ نہیں ہے بات وہ ہونی چاہیے جو حق ہو حق یہ ہے کہ بندگی اللہ کا حق ہے اب اس میں کرپشن نہیں ہونی چاہیے جو جس کا حق ہے اس کو آپ کو دینا ہوگا وَيْلُ لِلْمُتَفِّفِينَ ایک صورت ہے نا سورہ متفین بہرحال یہاں <coughs> جو سورت کا آغاز ہو رہا ہے سامنے کرام اس کا تو میں نے آپ کو موضوع بنا دی بتا دیا اور اس میں سب سے پہلے اللہ تعالیٰ اپنی بندگی کی طرف متوجہ کر رہا ہے کہ دیکھو ساری بادشاہی تو میرے ہاتھ میں ہے تبارک اللہ جی بیدہ الملک اول تو یہ تبارک میں مضمون یہ ہے کہ ہم ایک ایسی ہستی سے توقعات اپنی وابستہ کر لیتے ہیں جو بہت بابرکت ہو یعنی دنیا میں آپ دیکھیں یہ خان خوانین ہیں نوابین ہیں یا حکومتی عہدے دار ہیں ایس پی صاحب ہیں ڈی آئی جی صاحب ہیں وزیر اعلیٰ ہیں وزیر ہیں مشیر ہیں ان سب سے ہم نے توقعات لگا رکھی ہیں ہم یہ سمجھتے ہیں کہ یہ برکت والے ہیں ہماری طرف کچھ کوئی لائسنس پھینک دیں گے کوئی ایسا ہمیں بتا دیں گے کہ ہم وہ کام شروع کر دیں سرکاری کوئی ٹھیکہ دے دیں گے یا سو ہماری مرادیں ہوتی ہیں تو ہم ان بابرکت بظاہر بابرکت لوگوں سے رابطہ رکھنا پسند کرتے ہیں اور ان کی جو ہے ان کو بھلاتے نہیں ہیں. وہ کہتے ہیں نا یہ وزیر اعلیٰ صاحب کا خاص آدمی ہے اب خاص آدمی تو اپنی دانش میں جو بھی اس کی توقعات ہوں گی لیکن اور لوگوں کی بھی توقعات لگ جاتی ہیں جو یعنی وزیر اعلیٰ صاحب کا مصاحب ہے تو اس کے ساتھ بھی لوگ توقعات لگا لیتے ہیں تو دیکھیں اصل برکت والی ذات اللہ کی ہے جو ہر چیز پر قادر ہے سبحان اللہ یہی آیت ہے نا پہلی وہ ہوا كُلِّ کل شن قدیر ہر چیز پر قادر ہے تو جب ہر چیز پر قادر ہے اور وہ فیاض ہے دینے والی ذات ہے اور نافع نافع بھی ہے اور دوار بھی ہے یعنی نقصان کی بھی مالک ہے ٹوٹل تو کسی جب اللہ ہی کو آپ نافع اور دوار سمجھ لیں یعنی فائدہ اور نقصان والے ذات سمجھ لیں تو پھر سمجھ میں نہیں آتا کہ انسان کسی اور سے کیوں امیدیں لگا لے اور کسی اور کی طرف ہاتھ کیوں پھیلائے مخلوق کی طرف ہاتھ کیوں پھیلائے ہم نے تو مخلوق کی طرف ہاتھ پھیلایا ہوا ہے دیکھیں یہ سوال جو ہے مختلف قسم کا ہوتا ہے ہم سب ہم سب نے دنیا کے آگے ہاتھ پھیلایا بھائی وہ وزیر اعلیٰ صاحب ہوں یا وزیر اعظم ہوں جو بھی ہو لیکن ہمارے ہاتھ پھیلے ہوئے ہیں ظاہر کی طرف عام طور پہ اللہ ماشاءاللہ اللہ ظاہر دنیا سے توقعات لگا رکھی ہیں اور اس کے سامنے ہم نے ہاتھ پھیلایا ہے کہ یہ ہمیں کچھ دیں گے آپ دیکھیں نا <laughs> مثال کے طور پہ میں آپ کو بات دوں. یہ الیکشن ہوتا ہے کتنے لوگ جو ہیں کروڑوں روپے ایک ایک سیٹ پر حاصل کرنے کے لیے کروڑوں روپے لگا دیے جاتے ہیں اب یہ جو سائل ہے جو آپ کے ووٹ کا سوالی ہے حقیقتاً اس نے آپ کے سامنے بھی ہاتھ پھیلا دیے ہیں اپنی جھولی پھیلا کے وہ آپ کے گھر کی دہلیز تک آتا ہے خواہ وہ چاہے جو بھی ہے یعنی آ, لمبی لمبی جاگیریں رکھنے والے بھی وہ آپ کے گھر کے آگے کھڑے ہو کے آپ سے آپ کے سامنے دستے سوال دراز کرتے ہیں تو یہ بھی تو آپ دیکھ لیں نا تو میں آپ کو صرف یہ کہہ رہا ہوں کہ ہم نے مخلوق کو امیدیں مخلوق سے امیدیں وابستہ کر لی ہیں وہ میں نے آپ کو شروع میں شعر بھی سنایا تھا نا کہ بتوں سے تجھ کو امیدیں بت کیا ہے مٹیریل ما سے اللہ جو ہے وہ تو بت ہے تو ہم نے بتوں سے امیدیں وابستہ کر لی ہیں بات یہ نہیں ہے برکت والی ذات دینے والی ذات القادر ہر چیز پر قدر رکھنے والی ذات جو ہے وہ کون ہے اللہ بہت بابرکت ہے بہت اونچی شان والی ہے تبارک اللذی تب بہت بابرکت برکت ہے اب برکت تو آپ دیکھیں ہم لوگ برکت تو چاہتے ہیں اپنے گھروں میں برکت نہیں ہے بھائی تو ہم برکت یہ دیکھیں ہم فائدہ چاہتے ہیں برکت چاہتے ہیں لیکن اس سے ہماری نظریں جو ہیں ہماری نظریں میٹیریل سے ہم فائدہ حاصل کرنا چاہتے ہیں بعض لوگ آپ دیکھیں تھانے بکتے ہیں ویسے ہی میں مثال کی طور تھانے بکتے ہیں کیوں وہ برکت آئی گی اب جب آپ یعنی تھانہ خرید لیں گے تو پھر برکتوں کا نزول شروع ہو جائے گا جو اوپر کی بالائی آمدنی ہے کسی بھی شخص کو شریف شخص کو بھی پکڑ کے آپ اس سے اپنی رقم بٹور سکتے ہیں اگر وہ آپ کو بہت سے طریقے ہیں لیکن یہ ہے کہ نہیں ایسی بات نہیں ہے مخلوق میں کچھ بھی نہیں ہے اللہ ہر چیز پر قادر ہے تبارک الزیب اے دہل ملک وہ ہوا علی کلشین قدیر اس میں ایک اور بات ہے کہ ملک بادشاہی لیکن اللہ تعالیٰ نے چاہا تو اگلے سبق میں اس کے بارے میں تھوڑی سی اور بات کر لیں گے ابھی میں تلاوت کرتا ہوں میرے ساتھ دہرائیے اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ رحمٰن تبارک بے دہل ملک علا کل شاہ قدیر اب ان آیت کی تلاوت ترجمہ سنا دیں تبارک اللجی بہت بابرکت ہے بذات بھی ادل ملک جس کے ہاتھ میں بادشاہی ہے وہ کل شئن قدیر اور وہ ہر چیز پر قادر ہے اب عنایت کی تلاوت اور ترجمہ بسم اللہ الرحمن الرحیم

والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته